بالمغاير. Oh,
زندان دی مکی
زندان دی محکیم نبا بابا قید زندان دی محکیم نبا زندان دی محکیم نبا بابا
Thank you.
Oh, sorry.
نبی اللہ السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام یا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم یا ابن سید المسیحین السلام علیکم ابن سید فاطمہ الزہرا سید النساء العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا نریب المربع السلام علیکم یا معین الضفاء والفقراء السلام علیکم یا مغیث الشیعت والزوائف یوم الجمعہ السلام علیکم یا انیس النفوس ایوہ المدفون بیا الجزیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان الامان الامان بالفتح زمان من شر الشیطان السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم یا قامع الکفر والطغیان السلام علیکم یا دافع الذنوب والعدوان اجل اللہ تعالی فرجکم وسبل اللہ تعالی مخرجکم وظهورک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا وقت محمد و علیہ محمد بادیان کی تمام محنت کو نذرانہ عقیدت کو نیاز پاک کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول ہو سکتا نایا بہت کے محمد والے بیت محمد تمام باطمیوں کی جوانیاں دراز زندگی دراز کرنا پروردگار عالم ان کی جتنی نیک خواجات ہیں قبول منظور کرنا خدایا بہت کے محمد والے بیت محمد صبح سے لے کر شام تک جو عزاداری امام کا سلسلہ ہے مولا کریم اسے اپنی بارگاہ میں بارگاہ امام میں قبول و منظور کرنا سید غلام حسین شاہ جی سید زمان شاہ جی سید نواب شاہ جی سید توصیف عباس شاہ جی سید عمار علی شاہ جی سید تاثیر عباس شاہ جی سید بلال شاہ جی سید ابن حسن شاہ جی اور جتنے حضرات نے مل کر یہ تمام کیا خدایا تمام کو اجر عظیم عطا تمام کے مرحومین کے درجات بلند مولا ان کے رزق کی وقت میں اضافہ کر جن جن مومنین کی دعائیں میرے ذمہ ہیں خدایا کے دلوں کے راز بہتر جانتا ہے تمام کی دعاؤں کو شرط قبول کرتا ہے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سر روپیہ سردار کا ہے روپیہ سے لائٹ نہیں چلتا پیش کر